آئیے کہ جو دعویٰ کرتے ہیں احمد کی جانشینی کا، احد کی جنگ میں بولو کدھر گئے ہوتے. اتنا آسان شعر تھوڑی نہ تھا جتنا سن لیا لوگوں نے. ہم بھی تو ایسے ہی کر سکتے تھے. جو دعویٰ کرتے ہیں احمد کی جانشینی کا، احد کی جنگ میں، جیسے آپ دادی نے واہ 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 ایسا بھی پڑھ سکتے. جو دعویٰ کرتے ہیں احمد کی جانشینی کا، احد کی جنگ میں بولو کدھر گئے ہوتے. دعائیں دیں ابو طالب کے لال کو، ورنہ خلیفہ بننے سے پہلے ہی مر گئے. طالب کے لال کو، ورنہ خلیفہ بننے سے پہلے ہی مر گئے ہوتے. آئیے حضرات، زہیر سلطان پوری صاحب کو آواز دی جا رہی ہے، تشریف لا رہے ہیں، نعرہ سلوات سے استقبال کریں. حاضرین محفل، السلام علیکم. سب سے پہلے آپ سبھی حضرات کو جشن مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہیں سے تین مطلع اور آٹھ شعر، بالکل گیارہ شعر پڑھ کے ہی ہٹوں گا. ایک شعر کم کر دیتا ہوں، دس شعر پڑھوں گا، مکمل پڑھوں گا انشاءاللہ. ایک بلند ترین سلوات پڑھیں حضرات. مطلب بطور خاص، نہ زخنجر نہ تیر والے ہیں، نہ زخنجر نہ تیر والے ہیں. ہم جناب امیر والے ہیں، ہم جناب امیر والے ہیں. جان دے دیں گے ہم علی کے لیے، مجلسوں کے لیے ایسی ماؤں کے شیر والے ہیں، ایسی ماؤں کے شیر والے ہیں. حضرات ایک مطلع تین شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں گے. جو مجھے بہت پسند ہے، آج میں پورے ہندوستان میں اس کلام کو پڑھ رہا ہوں، آپ سب کو بھی انشاءاللہ میں اس کلام کو سننا چاہتا ہوں. نیزہ خنجر نہ تیر والے ہیں، کس قدر سوکھے گلوں کا رن میں ہم لا ہو گیا. خنجروں کو جان سے جانے کا خطرہ ہو گیا. لے کے تو چلو میں پانی ڈوب میں اے ہرملا، لے کے تو چلو میں پانی ڈوب میں اے ہرملا. ایک بچے سے سر میدان رسوا ہو گیا، بچے سے سرے میدان رسوا ہو گیا. حضرات جو شعر میں آپ کو دینے جا رہا ہوں، خدا کی قسم اس سے بڑا شعر میرے پاس خدا کی قسم نہیں ہے. ایک بچے سے سرے میدان رسوا ہو گیا. اس لیے ہر ایک حقیقت پیش کرتا ہوں، میں ایسا قریب ہے، آپ انشاءاللہ حقیقت دیکھیں گے. اس لیے ہر تازیے کے ساتھ رہتا ہے علماء، اس لیے ہر تازیے کے، رضا بھائی دیکھیے گا شعر، اس لیے ہر تازیے کے ساتھ رہتا ہے علماء، اس لیے ہر تازیے کے ساتھ رہتا
کہتا ہے علم یہ نہ کوئی کہہ سکے بھائی اکیلا ہو گیا کہہ سکے بھائی اکیلا ہو گیا اس لیے ہر تازیے کے ساتھ رہتا ہے علما اس لیے ہر تازیے کے ساتھ رہتا ہے علما یہ نہ کوئی کہہ سکے بھائی اکیلا ہو گیا سینکڑوں کو قتل کر کے رن میں بولے یہ حبیب کیا سمجھ رکھا ہے تم نے شیر بوڑھا ہو گیا رکھا ہے تم نے شیر بوڑھا سینکڑوں کو قتل کر کے رن میں بولے یہ حبیب کیا سمجھ رکھا ہے تم نے شیر بوڑھا ہو گیا یہیں سے ایک مطلع چند شیر اور کے بعد زحمت ٹھیک ہے ایک مطلب تین شیر ایک شیر بڑھا کے مرتضیٰ کی چوکھٹ پر آج کیا نہیں ملتا مرتضیٰ کی چوکھٹ پر آج کیا نہیں ملتا آج کیا نہیں ملتا مرتضیٰ کی چوکھٹ پر آج کیا نہیں ملتا حور یہاں سے ملتے ہیں حرملا نہیں ملتا مرتضیٰ کی چوکھٹ پر آج کیا نہیں ملتا آج کیا نہیں ملتا یا علی وہ سنتے ہی منہ بگاڑ لیتے ہیں یا علی وہ سنتے ہی منہ بگاڑ لیتے ہیں یا علی وہ سنتے ہی منہ بگاڑ لیتے ہیں جن کے باپ دادا کا کچھ پتہ نہیں ملتا کی چوکھٹ پر آج کیا نہیں ملتا جن کے باپ دادا کا کچھ پتہ نہیں ملتا جن کے باپ دادا کا کچھ پتہ نہیں ملتا ارے مصطفیٰ کی میت کو مصطفیٰ کی میت کو تم جو چھوڑ آئے تھے میت کو تم جو چھوڑ آئے تھے اس لیے تمہیں سیدھا راستہ نہیں ملتا مرتضیٰ کی چوکھٹ پر آج کیا نہیں ملتا آج کیا نہیں ملتا آخری شیر اور زحمت تمام آج کیا نہیں ملتا آج کیا نہیں ملتا جو بھی بغض حیدر کا دل میں لے کے مرتے ہیں جو بھی بغض حیدر کا دل میں لے کے مرتے ہیں جو بھی بغض حیدر کا دل میں لے کے مرتے ہیں لعنتیں تو ملتی ہے فاتحہ نہیں ملتا لعنتیں تو ملتی ہے فاتحہ نہیں ملتا لعنتیں تو ملتی ہے فاتحہ نہیں ملتا